رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر مبارک میں تشریف فرما ہے، اور یہ قبر مبارک کا وہ حصہ مٹی کا جو اللہ کے نبی کے جسم سے ملا ہے، اس پر اہل سنت والجماعت کا موقف یہ ہے، یہ کعبہ سے بھی افضل ہے، یہ کرسی سے بھی افضل ہے، حتیٰ کہ اللہ کے عرش سے بھی افضل ہے۔ تو وہ جگہ جو مسجد نبی اور مسجد حرام سے بذات خود افضل ہے، تو اس جگہ کی زیارت کے لیے سفر کرنا جائز کیوں نہیں ہے؟